बुज़ुर्गों, नौजवान दोस्तों और प्यारे बच्चों, सबसे पहले हर किस्म की तारीफ़ व तौसीफ़, किब्रियाई और बड़ाई सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु के लिए है, जिसने हम सब को इंसान बनाया है और इंसान बनाने के बाद सबसे बड़ा एहसान ये किया कि हम सबको मुसलमान बनाया है। बादहू क़यामत की सुबह तक बेशुमार दरूद व सलाम नाजिल हों तमाम नबियों पर, तमाम रसूलों पर, बिलउमूम और बिलखुसूस हमारे और आपके प्यारे नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अलैहि। आज मैं जिस मौजू पर आपके सामने चंद बातें रखना चाहता हूँ वो मौजू है अपने घर को इस्लामी घर कैसे बनाएं। घर ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। जिन लोगों के पास घर नहीं है या जो लोग अपने शहर से बाहर किसी और शहर किराए पर रहते हैं, आप उनसे पूछें कि घर उनकी नज़र में कितनी बड़ी अहमियत रखता है। घर अल्लाह ताला की नेमतों में से बहुत बड़ी नेमत है और इसका इनकार दुनिया के अंदर कोई नहीं कर सकता है। आदमी दिन भर मेहनत करे, मजदूरी करे, लेकिन उसको सुकून नहीं मिलता है। सुकून कब मिलेगा? जब वो अपने घर के अंदर आ जाएगा। आदमी यूरोप चला जाए, अमेरिका चला जाए, लंदन चला जाए, बरतानिया चला जाए, सऊदी अरब चला जाए, लेकिन तब भी उसको वो सुकून नहीं मिलेगा जो उसको उसके अपने घर में मिलता है। तो घर ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। और घर कहते हैं जहां पर माँ बाप होते हैं, घर कहते हैं जहां पर भाई बहन होते हैं, घर कहते हैं जहां पर बीवी बच्चे होते हैं, माँ बाप होते हैं, उसे घर कहा जाता है। हम और आप बड़े स्टाइलिश घर बनवा रहे हैं, उसमें फैंसी डिजाइन बनवा रहे हैं। अब वो सीमेंट पर पेंट करवाने का दौर तो आहिस्ता आहिस्ता जा रहा है, हम टाइल्स लगवा रहे हैं। पहले हमारे और आपके घर पलस्तर के होते थे, अब उसके ऊपर मरमर लगवा रहे हैं, पत्थर लगवा रहे हैं। हम अपने घर को खूबसूरत करने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। आदमी कमा किस लिए रहा है? घर में लगाएगा, घर खूबसूरत हो जाएगा। हम और आप अपने घर को बहुत खूबसूरत बनवाने की कोशिश कर रहे हैं, उसको बहुत खूबसूरत बनाना भी चाहते हैं, लेकिन हम और आप अपने घरों को इस्लामी क्यों नहीं बनाना चाहते हैं? क्या कभी हमने और आपने इस चीज़ पर गौर किया है? हम और आप अपने घर को निहायत ही खूबसूरत बनवाने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम अपने घर को इस्लामी घर बनाने के लिए कोशिशें क्यों नहीं कर रहे हैं? तो आइए मौजू की तरफ चलते हैं कि अपने घर को इस्लामी घर कैसे बनाया जाए। मैं इंशाल्लाह कुछ तरीक़े आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा कि जिससे हम और आप अपने घरों को इस्लामी घर बना सकते हैं। तो अपने घरों को इस्लामी घर बनाने का सबसे पहला तरीका यह है कि अपने घर में नेक औरत लेकर के आए, नेक लड़की से शादी करें, क्योंकि घर में आप नहीं रहते हैं। आप बिजनेस करने के लिए, कारोबार करने के लिए घर से बाहर निकल जाएंगे। आपके घर में अगर कोई रहेगा तो वो आपकी बीवी होती है, इसीलिए ये चीज आपके ऊपर है कि आप अपनी बीवी कैसे लेकर के आ रहे हैं। अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तुनकाहुल मरअतु लिअरबा लिमालिहा व लिहसबिहा व लिजमालिहा व लिदीनिहा फज़फर बिज़ातिद्दीन तरिबत यदाक। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जब किसी लड़की के घर पर रिश्ता लेकर के जाया जाता है, जब किसी लड़की से शादी का इरादा बनाया जाता है, तो उसके अंदर चार चीज़ें देखी जाती हैं, चार खूबियाँ देखी जाती हैं। अल्लाह के प्यारे नबी साइकोलॉजिस्ट थे,
انسان کی نفسیات کے ماہر تھے، آپ کو معلوم ہے کہ انسان کا نفس کیا چاہتا ہے، اور اس سے یہ بھی معلوم چلا کہ جو جو چیزیں ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں، اللہ کے نبی کے وقت میں بھی یا آپ سے پہلے کے وقت میں کچھ لوگ ایسے رہے ہوں گے جو یہ چاروں چیزیں دیکھتے ہوں گے لڑکی کے اندر۔ اور وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں تنکح المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدینها۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں لڑکی کے اندر چار چیزیں دیکھی جاتی ہیں۔ پہلی چیز لمالها، لڑکی کا مال دیکھا جاتا ہے، وہ کتنی زیادہ مالدار ہے، وہ کتنی زیادہ پیسے والی ہے، یا یوں کہہ لیا جائے کہ اس کے باپ کا بینک بیلنس کتنا ہے، اس کے باپ کا کاروبار کیسا ہے، یا اس کو اور اچھے انداز میں یہ کہہ لیا جائے اگر میں اس لڑکی سے شادی کروں گا تو مجھے جہیز میں کیا کیا چیزیں ملیں گی، مجھے جہیز میں میری یہ شرطیں پوری ہوں گی یا نہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں لمالہا، لڑکی کے مال کو دیکھا جاتا ہے۔ سب سے پہلی چیز اللہ کے نبی نے جو بتائی ہے وہ مال ہے، اور آپ آج سماج کے اندر نگاہ دوڑائیں تو آپ کو یہ معلوم چلے گا سب سے پہلی چیز جو دیکھی جاتی ہے وہ یہی دیکھا جاتا ہے کہ لڑکی کا باپ کتنا پیسے والا ہے، سب سے پہلے یہ چیز دیکھی جاتی ہے۔ اور دوسری چیز وَلِحَسَبِهَا، اس کا خاندان دیکھا جاتا ہے، وہ کس خاندان کی ہے، وہ کس قبیلے کی ہے، وہ کس برادری کی ہے، اس کے باپ دادا کا ماضی کیسا رہا ہے۔ وَلِحَسَبِهَا، کچھ لوگ ہیں جو خاندان دیکھتے ہیں، لِمَالِهَا، مال دیکھتے ہیں، وَلِحَسَبِهَا، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو خاندان دیکھتے ہیں، وَلِجَمَالِهَا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کچھ لوگ ایسے ہیں جو لڑکی کی خوبصورتی دیکھتے ہیں، وہ کتنی زیادہ خوبصورت ہے، کتنی زیادہ حسین و جمیل ہے، اس کا رنگ کتنا زیادہ کھلا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَلِدِينِهَا، اور کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو لڑکی کا دین دیکھتے ہیں، یہ نماز پڑھنے والی ہے یا نہیں، یہ روزہ رکھنے والی ہے یا نہیں، یہ قرآن کی تلاوت کرنے والی ہے یا نہیں، یہ شرم و حیا کرنے والی ہے یا نہیں، یہ ماں باپ کی خدمت کرنے والی ہے یا نہیں۔ وَلِدِينِهَا، پیارے نبی فرماتے ہیں کچھ لوگ جو ہیں دیندار لڑکی بھی دیکھتے ہیں، دیندار لڑکی بھی تلاش کرتے ہیں۔ اب اللہ کے نبی اپنی بات کہہ رہے ہیں فَاظْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ، لوگوں دیندار کو ترجیح دے دو، دیندار کا انتخاب کر لو، تریبت یداک، اور یاد رکھو اگر آپ نے دین کے آگے مال کو ترجیح دے دی، اگر تم نے دین کے آگے خاندان کو ترجیح دے دی، اگر تم نے دین کے آگے خوبصورتی کو ترجیح دے دی، تریبت یداک، تیرے ہاتھ خاک آلود ہو جائے، تو تباہ ہو جا، برباد ہو جا۔ اور یاد رکھیے میرے نبی کی دعا کبھی رائگاں نہیں جاتی ہے، میرے نبی کی بد دعا کبھی بیکار نہیں جاتی ہے۔ اللہ کے نبی نے دیندار کو ترجیح دینے کا حکم دیا ہے۔ چار چیزیں دیکھی جاتی ہیں، اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں فَاظْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ، دیندار کو ترجیح دو۔ اور اگر دین کے ساتھ خوبصورتی مل جائے اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے، اگر دین کے ساتھ حسب و نسب مل جائے تو اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے، تو دیندار کو ترجیح دو، دیندار کا انتخاب کرو۔ تو اگر اپنے گھروں کو اسلامی گھر بنانا ہے، اگر اپنے گھروں کو اسلامی گھر بنانا ہے تو دیندار لڑکی لے کر کے آئیے، دیندار لڑکی۔ دیندار عورت ہوتی کیسی ہے، یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے سیکھی۔ اندازہ لگائیے اگر حضرت عائشہ نہیں ہوتی، یہ جو شب قدر کی دعا ہے، لیلۃ القدر کی دعا ہے ہم پڑھتے ہیں، کہ یہ دعا ہم کو مل پاتی؟ جب قرآن کی یہ سورت نازل ہوئی اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل فرمایا ہے، اور تم کیا جانو لیلۃ القدر کیا ہے، خیر من الف شہر، یہ 1000 راتوں کی عبادت سے زیادہ بہتر ہے۔ جب یہ سورت نازل ہوتی ہے حضرت عائشہ پیارے نبی سے سوال کرتی ہیں، آئے اللہ کے نبی، آئے میرے شوہر، ان اجدو ما اقول فیہا، اگر مجھے شب قدر مل جائے، اگر مجھے لیلۃ القدر مل جائے تو میں اس میں کون سی دعا پڑھا کروں، میں اس میں کون سا ذکر کیا
किया करूं। अल्लाह के नबी ने फरमाया था, आए मेरी प्यारी बीवी, अगर तुझे शब कदर मिल जाए, अगर लैलतुल कद्र मिल जाए, तो ये दुआ पढ़ लेना, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। आए अल्लाह तू बहुत ज्यादा माफ करने वाला है, माफी को पसंद फरमाता है। आए अल्लाह मैं भी तेरा गुनहगार बंदा या बंदी हूं, आए अल्लाह तू मुझे भी माफ फरमा दे। तो एक दुआ भी जो शब कद्र की मिली है, वो नबी की बीवी अम्मा आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा मुतहर्ररा के जरिए मिली है। तो नेक औरत, देखिए प्यारे नबी नेक औरत लेकर के आए, और उस औरत ने पूरी उम्मत को क़यामत तक के लिए पूरी उम्मत को एक दुआ दे दी। और वो दुआ क्या है? शब कद्र की दुआ है, जो हम और आप पढ़ा करते हैं। अगर अपने घरों को इस्लामी घर बनाना है, तो सबसे पहले नेक औरत का इंतखाब करिए। सहाबी अल्लाह के रसूल से कहते हैं, अल्लाह के रसूल ये बताए हम दुनिया में क्या जमा करें, कौन सी चीज इकट्ठी करें? अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मेरे सहाबी तुम दुनिया में 3 चीजें जमा कर लो। 3 चीजें। लियत्तखिज़ अहदुकुम क़ल्बन शाकिरा व लिसानन ज़ाकिरा व ज़ौजतम मुअमिना तुईनु अला अम्रिल आखिरा। 3 चीजें जमा कर लो। आज दुनिया में बिल्डिंगों पर बिल्डिंगें खड़ी करने वालों, बैंक बैलेंस जमा करने वालों, 3 चीजें जमा कर लो। और वो 3 चीजें क्या हैं? अल्लाह के नबी फरमाते हैं, लियत्तखिज़ अहदुकुम क़ल्बन शाकिरा, अपने दिल को अल्लाह का शुक्र करने वाला बना दो। हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। अल्लाह अगर आपको 2 रोटी खिला रहा है, इसमें भी अल्लाह का शुक्र अदा करो। और अगर अल्लाह आपको 1 रोटी खिला रहा है, तो उसमें भी अल्लाह का शुक्र अदा करो। और अगर अल्लाह आपको कुछ भी नहीं खिला रहा है, उस हाल में भी अल्लाह का शुक्र अदा करो। एक बहुत मशहूर वाकया है शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह का। शेख सादी ये फारसी के बहुत बड़े अदीब हैं। ये एक मस्जिद में गए नमाज पढ़ने के लिए, तो इन्होंने अपने जूते बाहर उतार दिए थे। मस्जिद में गए, नमाज पढ़ी, और जब नमाज पढ़ के ये लौटे तो इनके जूते नहीं मिल रहे थे। शेख सादी बहुत परेशान, पूरी मस्जिद तलाश की, शायद किसी ने जूते छुपा दिए हो या गलती से मैंने कहीं उतार दिए हो। तो शेख सादी ने बहुत तलाश किए, जूते नहीं मिले शेख सादी के। जूते दरअसल चोरी हो गए थे। अब शेख सादी को जब इस बात का एहसास हो गया, इस बात का यकीन हो गया कि जूते कहीं नहीं है, तो इसका मतलब यह है कि मेरे जूते कोई और ले गया, मेरे जूते चोरी हो गए। शेख सादी कहते हैं, अल्लाह मैं तेरे लिए तेरे घर में नमाज पढ़ने के लिए आया, तेरी इबादत करने के लिए आया, और मेरे जूते चोरी हो गए। किसी गलत काम के लिए गया होता और मेरे जूते चोरी हो गए होते तो बात समझ में आने वाली थी, मैं गलत काम के लिए गया था। लेकिन अल्लाह मैं तेरी इबादत करने के लिए तेरे घर में आया हूं और मेरे जूते चोरी हो गए। शेख सादी ये शिकवा, ये गिला, ये शिकायत अल्लाह से कर ही रहे थे। इतने में एक निगाह, इतने में हजरत शेख सादी की एक निगाह एक माजूर पे पड़ गई, एक लंगड़े पे पड़ गई, जो पैरों से अपाहिज था, जो पैरों से माजूर था। शेख सादी की जुबान से निकलता, अल्हम्दुलिल्लाह, आय अल्लाह तेरा शुक्र है कि मेरे तो सिर्फ जूते तूने छीने हैं। अल्लाह इस बेचारी की तो तूने टांगे छीन ली। अल्लाह मेरे जूते गोए गए हैं, जूते तो दोबारा भी आ सकते हैं, जूते तो नए भी आ सकते हैं। अल्लाह इस बेचारी की तो टांगे ही नहीं है। क़ल्बन शाकिरा, हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। दूसरी चीज क्या जमा कर लो? व लिसानन ज़ाकिरा, अपनी जुबान को अल्लाह ताला के जिक्र में लगा दो। चलते फिरते उठते बैठते खाते पीते अल्लाह ताला का जिक्र किया करो। और तीसरी चीज जो मैं बताना चाहता हूं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं वज़ौजतम मुमिनतन तुईनुहु अला अम्रिल आखिरा, और लोगों ऐसी बीवी लेकर के आ जाओ जो तुम्हें अच्छे काम का हुक्म दे, जो तुम्हें आखिरत के काम का हुक्म दे, जो तुम्हें दीन के काम का हुक्म दे। तुम नमाज नहीं पढ़ते हो, ऐसी बीवी लेकर के आओ जो खुद नमाज पढ़ने वाली हो और आपसे भी कहे कि आप भी नमाज पढ़ने जाएं। ऐसी बीवी लेकर के आओ, अगर आप रोजा नहीं रखते हैं तो वो आपको कहे कि आप रोजा रखें। ऐसी बीवी लेकर के आओ वो तहज्जुद में उठती हो और आपको तहज्जुद में उठाए। ऐसी बीवी लेकर के आओ जो फजर की नमाज पढ़ती हो और आपको भी फजर की नमाज पढ़वाए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं वज़ौजतम मुमिनतन तुईनुहु अला अम्रिल आखिरा, ऐसी बीवी लेकर के आओ जो तुम्हें नेक काम की तरफ, दीन के काम की तरफ दावत दे। हम में और आप में कितने लोग हैं जो ऐसी लड़कियों को अपने घरों की बहू या अपने घर का ताज बनाना चाहते हैं? कितने लोग हैं? आज समाज का हाल देखें, आज माशरे का हाल देखें। माफ कीजिए मेरे प्यारे साथियों, हमारी और आपकी नज़र शर्म से झुक जाना चाहिए।
हर आदमी आज मुंह खोले बैठा है, हर लड़का मुंह खोले बैठा है, बस रिश्ते आने की देर हो और यहां डिमांडें शुरू हो जाती हैं। ये हमारे और आपके हालात हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं इज़ा खतबा इलैकुम मन तरदौना दीनहु व खुलक़हु फज़व्विजूह। लोगों, जब तुम्हारे पास नेक लड़के और नेक लड़कियों के रिश्ते आए तो देर ना करो, फज़व्विजू, शादी कर दो। और अगर तुमने शादी नहीं की तो इस दुनिया के अंदर फसाद फैल जाएगा, इस दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा फसाद हो जाएगा। और आज वो फसाद आपकी नजरों के सामने है। आप देखें, गैर मुस्लिम लड़कों के साथ मुसलमानों की बेटियां भाग रही हैं, गैर मुस्लिम लड़कों के साथ मुसलमानों की बेटियां भाग रही हैं, बहनें भाग रही हैं। ये वही फसाद है। क्यों? आज हमने और आपने शादी को बहुत मुश्किल बना दिया है। इसीलिए आज या तो वो जिना कर रही हैं या गैर मुस्लिम लड़कों के साथ भाग रही हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं शादी को इतना आसान बनाओ जिना मुश्किल हो जाए। आज हमने शादी को इतना मुश्किल बना दिया कि जिना आसान हो गया है। आज जिना आसान हो गया है। ये हमारे और आपके हालात हैं। वो वक्त तो गए जनाब कि हम जहेज में आपसे टीवी मांग रहे हैं, हम जहेज में आपसे कार मांग रहे हैं। वो वक्त गया। अब वक्त ये नहीं है। अब वक्त ये आप 10 लाख दें तब मैं आपकी बेटी से शादी करूंगा। ये वाकयात मेरी नजरों के सामने है। आपकी बेटी खूबसूरत है इसलिए 5 लाख ले रहा हूं, अगर खूबसूरत नहीं होती 10 लाख की मेरी डिमांड थी। ये हालात है, मैंने अपनी नजरों से देखे। अब बताएं, वो बेचारा बाप 5 लाख का इंतजाम, 6 लाख का इंतजाम कहां से करेगा? कहां से करेगा? तो मेरे प्यारे साथियों, बहुत बड़े मसाइल हैं। आज हमने और आपने शादियों को बहुत मुश्किल बना दिया है। हमने और आपने शादियों को बहुत साफ कर दिया है। तो अपनी शादियों को आसान कर लो मेरे प्यारे साथियों। आज जो समाज का, कौम का, मुआशरे का जो सबसे बड़ा खसारा है वो इसीलिए है हमने और आपने शादियों को मुश्किल बना दिया है। हमारे घरों की लड़कियां भाग रही हैं, हमारे घरों के लड़के जिना कर रहे हैं। ये सब इस वजह से आज हमारे और आपकी शादियों में फजूल खर्चियां ज्यादा हैं। जहेज का रस्म और जहेज का रिवाज बहुत ज्यादा आम हो गया है। इसकी सबसे बड़ी वजह यही है। तो इन चीजों की हमें और आपको इस्लाह करने की जरूरत है। आप बस ये देखिए कि लड़की दीनदार है या दीनदार नहीं है। हमें और आपको बस ये देखना है मेरे प्यारे साथियों। जहां तक मसला जहेज का है तो शरीयत के अंदर इसका कोई ताल्लुक नहीं है। अब वो ये कहे कि जनाब अल्लाह के नबी ने हजरत अली को तो जहेज दिया था। हजरत अली अल्लाह के नबी के भाई है, चचेरे, और हजरत अली जो है वो अल्लाह के नबी की कफालत में थे। अल्लाह के नबी को भी हजरत अली का खर्चा उठाना था। इसीलिए अल्लाह के नबी ने वो हजरत फातिमा को जहेज नहीं दिया था। वो बतौर भाई, बतौर कफील, बतौर घर के बड़े होने के नाते से अल्लाह के नबी ने हजरत अली को वो सामान दिया था जो उनकी रोजमर्रा की जिंदगी में काम आ जाए। इसको जहेज से हम और आप ताबीर नहीं कर सकते हैं। ठीक है, अल्लाह के नबी ने हजरत अली को तो जहेज दिया, हजरत उस्मान को जहेज क्यों नहीं दिया? हजरत अली के निकाह में एक बेटी है और हजरत उस्मान के निकाह में 2 बेटियां अल्लाह के नबी की हैं। मेरे प्यारे साथियों, हमें और आपको अपनी आंखें खोलने की जरूरत है। इसका शरीयत के अंदर कोई ताल्लुक नहीं है। हमें और आपको चाहिए तो ये है, अगर कोई जहेज दे तो आप मना करें, नहीं मुझे नहीं चाहिए। क्यों? क्या मेरे बेटे के पास है नहीं? क्या मैं फकीर हूं? अंदाज बड़े अच्छे हो गए आजकल लोगों के मांगने के। बचने का सबके पास तरीका है। अरे भाई, अगर कोई देगा तो अपनी बेटी को ही देगा ना। वाह वाह, क्या कहने हैं इन अल्फाजों के, हम तो हैरान हैं। अपनी बेटी को क्यों देगा? वो बेटी दे रहा है, बेटी तुम्हारे लड़के को दे रहा है और आपके लड़के के ऊपर ये जिम्मेदारी है कि वो सारा खर्चे लड़की को उठाए। और रिजालु क़व्वामून अलन निसा, मर्द औरतों पर सरदार है। क्यों? क्योंकि वो लड़की का खर्चा उठाता है। शादी के बाद लड़की के रहने का बंदोबस्त करना पड़ेगा, उसके खाने पीने का इंतजाम करना पड़ेगा। इसीलिए कुरान कहता है मर्द जो है औरत का सरदार है। तो आज हमारे और आपके समाज के अंदर सबसे बड़ा मसला यह है कि हम और आप जहेज की जो रस्म है इसको इतना ज्यादा आगे ले गए हैं। आज हमारे और आपकी यहाँ की शादियां मुश्किल हो गई हैं। जो चीज दीन है उसे हम और आप गलत तस्वुर लेकर के बैठे हैं, और जो चीज दीन नहीं है हमने और आपने उसको इतना ज्यादा परवान चढ़ा दिया है कि हम उसमें सारे, उस हम्माम में सारे लोग नंगे हैं। अभी मसला आ जाए विरासत का, अभी मसला आ जाए जायदाद का, किसी को फिक्र नहीं है कि अपनी बेटी को हमें जायदाद देना या नहीं। बाप मर गया, भाई को फिक्र नहीं है कि अपनी बेटी को मुझे अपने बाप की विरासत से हिस्सा देना या नहीं। किसी को इस चीज की फिक्र नहीं। बस एक हवा है और उस हवे में सारे लोग गुमशुदा हैं। किसी को कोई फिक्र नहीं है, किसी को कोई फिक्र नहीं है
کتنے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو اور اپنی بچیوں کو وراثت میں حصہ دے رہے ہیں؟ جہیز جو چیز حرام ہے اس کے لیے ہر آدمی محنت کر رہا ہے، اور جو چیز فرض ہے وراثت، اس کے لیے کوئی محنت نہیں کر رہا ہے، کوئی محنت نہیں ہے اس کے لیے۔ اب یہاں پر ایک چیز اور ہے، لڑکیاں کہتی ہیں اب اگر میں نے اپنے باپ کے مرنے کے بعد وہ وراثت لے لی تو میرے بھائی سے میرا رشتہ ٹوٹ جائے گا۔ دیکھیے شریعت یہ نہیں دیکھ رہی ہے آپ کے بھائی سے آپ کا رشتہ، یہ ہماری اور آپ کی بہت چھوٹی سوچیں ہیں۔ شریعت نے وراثت کو فرض قرار دیا ہے، لہٰذا اپنی بچیوں کو اپنی وراثت میں حصہ دو، نہ کہ ان کو جہیز دو۔ وراثت میں حصہ ہے، جہیز کا اسلام کے اندر کوئی تصور نہیں ہے میرے پیارے ساتھیوں۔ تو ہمیں اور آپ کو اپنی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم قرآن و حدیث کے ماننے والے ہیں، ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں، ہم نبی کی سنتوں پر عمل کرنے والے ہیں، اور ہماری شادیاں وہ جس پہ سنت کا کوئی نام نہیں، ہماری شادیاں نبی کی سنت سے ہٹ کر کے ہوں، یہ ہمارے اور آپ کے لیے مناسب نہیں ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ اپنی اصلاح کریں، اپنے گھروں کو اسلامی گھر بنائیں۔ معاف کیجئے گا، ایک نکتہ میں آپ کے سامنے اور رکھنا چاہتا ہوں۔ یہ جو باتیں میں نے آپ کے سامنے کی ہیں کہ بھائی جہیز کا اتنا زیادہ معاملہ ہے کہ کوئی بغیر جہیز کے شادی نہیں کر رہا ہے، یہ غلطیاں ہیں لڑکے والوں کے اندر، لیکن اس سے بڑی غلطیاں لڑکی والوں کے اندر ہیں۔ کیوں؟ وہ بھی دیکھ رہی ہیں لڑکا کتنا کماتا ہے، لڑکے کا گھر پریوار، لڑکا بہت نیک ہے لیکن وہ بیچارہ 200 روپے کما رہا ہے تو اس کے پاس رشتے نہیں آ رہے۔ کیوں؟ لڑکی والا یہ دیکھ رہا ہے لڑکے کا بینک بیلنس کتنا ہے، لڑکی والا یہ دیکھ رہا ہے لڑکے کا گھر کتنا بڑا ہے، لڑکی والا یہ دیکھ رہا ہے لڑکا کماتا کتنا ہے۔ کسی لڑکے کا رشتہ آ جائے سب سے پہلے یہ سوال ہوتا بھی لڑکا کرتا کیا ہے، کما کتنا لیتا ہے، 200 روپے؟ نہیں جانے تو 200 روپے میں کچھ نہیں، کم سے کم 1000-2000 کی اس کی تنخواہ تو پر ڈے کی آمدنی تو ہو، اس کا گھر پریوار تو بڑھاؤ۔ دونوں گنہگار ہیں، دونوں یہاں جہیز مانگنے کی ڈیمانڈ کرنے والے گنہگار ہیں، اور یہاں لڑکے کو مالدار دیکھنے والے گنہگار ہیں۔ اللہ کے نبی نے بس اتنا فرمایا، نیک لڑکے کا رشتہ آ جائے یا نیک لڑکی کا رشتہ آ جائے دیر نہ کرو، شادی کر دو۔ تو یہاں لڑکی والے میری نظر میں اور بڑے گنہگار ہیں، کیونکہ جو معاملہ جہیز کا ہے وہی معاملہ ان کا بھی ہے، وہ مال دیکھ رہے ہیں یہ بھی مال دیکھ رہے ہیں، دونوں ایک حمام کے اندر ننگے ہیں۔ تو ہمیں اور آپ کو ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے۔ تو اپنے گھروں کو اسلامی گھر کیسے بنائیں؟ سب سے پہلا طریقہ اپنے گھروں میں نیک لڑکی لے کر کے آئیں، نیک لڑکی سے شادی کی جائے۔ دوسرا طریقہ، اگر گھروں کو اسلامی گھر بنانا ہے، دوسرا طریقہ اپنے گھروں کے اندر نماز پڑھا کرو۔ اب آپ کہیں گے مولانا صاحب گھروں کے اندر نماز پڑھا کرے تو یہ مسجدیں کس لیے ہیں؟ جی جناب مسجدیں ہیں تو ضرور، لیکن مسجدیں یہ فرض نماز کے لیے ہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں افضل الصلاۃ المرء فی بیتہ الا المکتوبہ، آدمی کی سب سے اچھی نماز اس کے گھر میں ہے، الا المکتوبہ، لیکن فرض نمازوں کے علاوہ، یعنی آدمی کو فرض نمازیں تو مسجد میں پڑھنا ہے، اور اس کے علاوہ کی جو نمازیں ہیں نوافل وغیرہ اس کو کہاں ادا کرنا ہے؟ اپنے گھر کے اندر۔ اللہ کے نبی فرماتے سب سے بہتر نماز آدمی کی اپنے گھر کے اندر ہے، لیکن فرض نمازیں اس کو کہاں پر پڑھنا ہے؟ مسجد کے اندر۔ آج ہمیں اور آپ کو نہ تو مسجد میں پڑھنے کی توفیق ہے اور نہ اپنے گھروں میں پڑھنے کی توفیق ہے۔ ہمیں اور آپ کو اس چیز کی توفیق نہیں ہے، نہ مسجدوں میں آ رہے نہ گھروں میں پڑھ رہے ہیں، اور ابھی مسجدیں بند ہو جائے تو سب کودنے لگیں گے، مسجد کے دروازے سے کودیں گے، اوپر وہاں ایمان مرا جاتا ہے نا، وہاں تو اسلام لوٹا جا رہا ہے نا۔ اگر مسجدیں بند ہو جائیں سب حیران پریشان، مسجدیں نہیں کھل رہی ہیں۔ جب مسجدیں کھل گئی اب مسجدوں میں نماز پڑھنے والے نہیں ہیں، مسجدوں میں نماز پڑھنے والے نہیں۔ جب نماز پڑھنا مسجد میں نامناسب ہے، شرعی نقطہ نظر سے بھی صحیح نہیں ہے، ہم مسجدوں میں کود رہے ہیں پٹ رہے ہیں، اور جب مسجدوں میں نماز پڑھنا فرض ہے ہم اور آپ مسجد میں آنے کے لیے تیار نہیں۔ واہ جو دماغ میں آ جائے، ایک خواب آیا ہم نے اس خواب کو سوچ لیا وہی حقیقت بن گیا، ایسے تھوڑی نہ ہوتا ہے۔ جو سمجھے دل سے دین کو وہی صحیح مان لیا، ایسے تھوڑی نہ ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا ہے۔ دین ہوتا ہے، آپ کا دماغ دین نہیں ہے، دین آپ کے دماغ سے نہیں چلے گا، آپ کے دماغ کو دین سے چلنا پڑے گا، یاد رکھیے۔ یہ نہیں بس ایک خیال آیا یہ دین ہو سکتا اور ہم شروع ہو گئے، نہیں، آپ کو دین کے حساب سے چلنا ہے، دین آپ کے حساب سے نہیں چلے گا۔ آج ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے، اور سب سے بڑا خسارہ اس بات پر ہے آج ہم نے اور آپ نے دین کو صحیح طریقے سے نہیں سمجھا ہے۔
تو اپنے گھروں کو اگر اسلامی گھر بنانا چاہتے ہو اپنے گھروں کے اندر نماز پڑھا کرو، تمہارے بچے بھی تمہیں دیکھ کر نماز پڑھیں گے اور اسی طریقے سے ان کے اندر بھی نماز کا شوق پیدا ہو جائے گا۔ نمازوں کا اہتمام کریے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی وہ کافر ہو گیا۔ جی ہاں، کتنے لوگ ہیں جو جان بوجھ کر نماز پڑھتے ہیں، زیادہ تر تو چھوڑنے والے ہیں۔ اللہ کے نبی نے صاف فرمایا وہ کافر ہو گیا۔ کافر کا مطلب یہ ہے کہ وہ اسلام سے ہی نکل گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم جیسے مولوی نماز نہیں پڑھتے ہیں اس لیے وہ اس کفر کو کفر عملی کہتے ہیں، لیکن در حقیقت یہ کفر اعتقادی ہے، کفر اعتقادی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں جو فتاوے ہیں علماء کے اور اسلاف کے، ان کا کہنا یہ ہے کہ جو آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے وہ اسلام سے نکل گیا۔ جو آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے اس کی بیوی کو چاہیے کہ وہ اس سے خلا لے لے۔ اگر کسی کی بیوی نماز نہیں پڑھتی ہے تو آدمی کو چاہیے اپنی بیوی کو طلاق دے دے۔ جو آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے اس کے جنازے میں بھی شریک ہونا جائز نہیں، اس کو مٹی دینا جائز نہیں۔ جو آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے اس کے گھر کا پانی پینا بھی جائز نہیں۔ اتنی سخت باتیں ہیں لیکن ہم اور آپ ان تمام چیزوں کو نہیں سمجھ سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ دین کا احساس ہمارے اور آپ کے دلوں کے اندر مر گیا ہے۔ بس رسمیں ہیں، ہم اور آپ رسموں کو ادا کر رہے ہیں۔ جمعہ کی ایک رسم ہے وہ بھی ہم کو جانا ہے اور اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے جب 10 منٹ رہ جائے تب ہم مسجد کے اندر جائیں گے۔ ایک رسمیں چلی آ رہی ہیں، صرف رسمیں ہیں۔ اذان بھی رسمن ہے، نماز بھی رسمن ہے، لیکن ہمارے اور آپ کے دلوں کے اندر احساس نہیں ہے۔ اپنے دلوں کے اندر احساس پیدا کریں۔ اگر اپنے گھر کو اسلامی گھر بنانا ہے اپنے گھروں کے اندر نماز پڑھا کریں۔ اپنے گھروں کو اگر اسلامی گھر بنانا ہے تو جب گھر میں داخل ہوا کرو بسم اللہ پڑھ کے داخل ہوا کرو، اور جب گھر سے نکلا کرو تو میرے نبی نے ایک بہت چھوٹی دعا بتائی ہے۔ وہ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اللہ میں تیرے نام سے شروع کرتا ہوں، اللہ میں تجھ پر بھروسہ کرتا ہوں اور تیرے علاوہ کوئی طاقتور نہیں ہے۔ میرے نبی فرماتے ہیں جو آدمی یہ دعا پڑھ کے اپنے گھر سے نکل جائے وہ اللہ کی ایسی سیکیورٹی میں ہوتا ہے، وہ اللہ کی ایسی حفاظت میں ہوتا ہے کہ دنیا کے اندر کوئی اس کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا ہے۔ اگر اپنے گھروں کو اسلامی گھر بنانا ہے مسجد میں جو ہے گھر میں جاؤ تو بسم اللہ پڑھو، اور جب گھر سے نکلو تو جو میرے نبی نے دعا بتائی ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ دعا پڑھو، یہ دعا پڑھو۔ یہ گھر کو اسلامی گھر بنانے کا طریقہ ہے۔ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، آئیے آخری چیز میں آپ کے سامنے اور رکھ دوں۔ گھر کو اسلامی گھر بنانا ہے تو جب گھر میں جاؤ اپنے بیوی بچوں سے ہنسا کرو، اپنی بیوی سے مذاق کیا کرو، اس کا من بہلایا کرو، اپنے بچوں کے ساتھ کھیلا کودا کرو۔ آج ہمارے اور آپ کے گھر کے حالات کیا ہیں؟ باپ گھر میں جاتا ہے بچے سہم جاتے ہیں، بچے کونے میں چھپ جاتے ہیں، بیوی سہم جاتی ہے۔ یہ ہمارے اور آپ کے گھروں کے مردوں کا حال ہے، اور میرے نبی کا حال کیا ہے؟ آپ اپنے گھر میں کیسے ہیں؟ میرے نبی اپنی بیوی کے ساتھ ایسے ہیں۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں بیوی عائشہ چلو دوڑ لگاتے ہیں، ریس کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی اپنی بیوی کے ساتھ ریس کر رہے ہیں، آپ ہنسی مذاق کر رہے ہیں، آپ ان کے ساتھ مذاق بھی کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی کے نواسے حسن اور حسین، آپ ان کو بوسہ دے رہے ہیں، ان کو چوم رہے ہیں۔ کچھ لوگ اللہ کے نبی کے پاس سے گزرے، کہا اللہ کے نبی ہم نے تو کبھی آج تک اپنے بچوں کو نہیں چومائے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر اللہ نے تمہارے دلوں سے رحم کو اٹھا لیا ہو، تمہارے دلوں سے محبت کو اٹھا لیا ہو تو اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ اپنے بچوں سے پیار کیا کرو، اپنے بچوں سے بولا کرو، اپنی فیملی کو وقت دیا کرو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں خیرکم خیرکم لاہلیکم، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو۔ اگر اپنے گھروں کو اسلامی گھر بنانا ہے تو اپنے گھر والوں کے لیے بھی آپ کو اچھا بننا پڑے گا۔ اور بھی چیزیں انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے گھروں کو اسلامی گھر بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے گھروں سے برائیوں کو ختم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دلوں سے بھی برائیوں کو ختم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے نوجوانوں کی اصلاح فرمائے۔ اللہ ہماری ماں بہنوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ اے الہ العالمین ہم تجھ سے یہ دعا کرتے ہیں جہاں کہیں مسلمان پریشان ہیں تو ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کامل عاجل کلی عطا فرما۔ اللہ جو مقروض ہیں قرض کی ادائیگی کی توفیق دے۔ اللہ جب تک ہم زندہ رہیں توحید پر، اسلام پر، اور جب خاتمہ ہو تو ایمان پر۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والحمد لله رب العالمين وما علينا الا البلاغ واخر دعوانا